کو اہم خبر سگا کریں گے. مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری نے کہا ہے عمران خان نے تیر والوں کو ووٹ دینے کا خفیہ معاہدہ کر لیا ہے. اسلام آباد میں سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے طلال چودھری نے تحریک انصاف کے جلسے کو تنقید کا نشانہ بنایا. انہوں نے کہا عمران خان نے کہا تھا 3 ماہ میں حکومت ملی تو کرپشن کا خاتمہ کر دیں گے, لیکن کے پی کے میں اینٹی کرپشن کے محکمے کو ہی فارغ کر دیا. تعلیم صحت پر توجہ دینے کا کہا تھا, تمام ہسپتال شوکت خانم اور یونیورسٹیاں نمل کی طرح چلیں گی, لیکن پشاور یونیورسٹی سمیت تمام یونیورسٹیاں جعلی ڈگریاں بانٹ رہی ہیں.